सब लोगों को खुश रखना बिल्कुल मेंढक को एक तराजू के पलड़े में बिठाने के बराबर है। क्योंकि अगर आप एक मेंढक को वहाँ बिठाएंगे और दूसरे को उठाकर बिठाने लगेंगे तो पहले वाला छलांग मार देगा। तो आप सब लोगों को खुश नहीं रख सकते। कहने का असल मकसद ये है कि आप सारी सोसाइटी को, क्या आप अपने साथ रहने वाले एक इंसान को खुश नहीं रख सकते, और कभी उसको खुश रखने की कोशिश भी मत करना। आप अगर खुद खुश हैं तो सारी चीज़ें सेटल है। आप उसके साथ नॉर्मल ज़रूर बिहेव करें, आप उसको उसके राइट्स ज़रूर दें। अब ऐसी बात नहीं है कि आप अगर, अब मैं कह रही हूँ कि किसी को खुश ना रखें तो आप उसके सारे हकूक़ ही ज़ब्त कर लें, नहीं। आप उनको उनके राइट्स ज़रूर दें, आपसे जितना बनता है आप करें, लेकिन एक लिमिट तक। एक लिमिट से ज़्यादा कोई किसी के साथ कर नहीं सकता। और अगर आप करते भी हैं तो फिर आप उनके साथ, उनसे जो है ना, वो रिटर्न की उम्मीद ना रखें। आप ये ना कहें कि सामने वाला इंसान आपकी तारीफ़ करेगा। हाँ, शायद उस टाइम कर दे थोड़ी देर के लिए, लेकिन लंबे अरसे तक वो कभी भी आपकी तारीफ़ नहीं करेगा। वो कहते हैं ना कि इंसान के साथ आप सारी उम्र भी नेकियां करते रहे ना, और एक बुराई अगर आप उसके साथ कर देना तो वो जो पिछली 10-15 नेकियां थी ना, वो एक बुराई की वजह से ना वो ख़त्म हो जाती है, इंसान को वो भूल जाती है। तो आप जो है ना, कभी किसी को खुश करने की कोशिश ना करें। आप उनके राइट्स ज़रूर दें, आपसे जितना बनता है आप उतना ज़रूर करें, और उनसे कभी बदले की उम्मीद ना रखें। कभी ये ना सोचें कि मैं इसको खुश करने की कोशिश कर रहा हूँ। और अल्लाह पाक कुरान पाक में भी कहता है कि मैं ही हंसाता हूँ और मैं ही रुलाता हूँ। तो आप कभी ये ना कहें कि अगर मैं ये इसके लिए करूँगा, ये कुर्बानी दूंगा तो ये खुश हो जाएगा या खुश हो जाएगी। ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि दिलों का कंट्रोल सिर्फ अल्लाह के पास होता है, और वही खुश करने वाला भी होता है और वही दुखी करने वाला भी होता है। आप लोगों ने नोट किया होगा कि कभी कभार ना इंसान बगैर किसी वजह के बहुत ज़्यादा खुश होता है। किसी ने कोई अच्छाई नहीं की होती, आपकी कोई लॉटरी नहीं निकली होती, आपने कुछ अच्छा ख़रीदा नहीं हुआ होता, आप कहीं अच्छी जगह पर बाहर नहीं गए हुए होते, लेकिन आप खुश होते हैं। वो कुछ फीलिंग होती है, कभी कभी इंसान खुश होता है। और कभी कभी आपके पास सब कुछ होता है, आप बहुत बड़ी गाड़ी भी ले आते हैं, घर भी बहुत बड़ा बना लेते हैं, जॉब भी बहुत अच्छी होती है, लेकिन कुछ अंदर खाली होता है, फील होता है ऐसा। तो कभी कभी इंसान जो है ना खुश महसूस करता है, उदास महसूस करता है। तो ये सब अल्लाह के कंट्रोल में होता है। चीज़ों से, लोगों की बातों से, या फिर इस दुनिया से कनेक्टेड बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ से भी अगर आपको लगता है कि आपको परमानेंट खुशी मिल जाएगी, लॉन्ग टर्म खुशी मिल जाएगी, तो ये आपकी भूल है। खुशी इन मुख्तसर चीज़ों में नहीं होती, सेटिस्फेक्शन इन मुख्तसर चीज़ों में नहीं होती। शायद आपको थोड़ी बहुत फॉर द टाइम बीइंग आपको खुशी मिल जाए। आपने गाड़ी खरीदी, आपको कुछ अरसे तक उस गाड़ी की वजह से खुशी ज़रूर महसूस होगी, आप उसको चलाओगे, हर तरह से उसकी हिफाजत करोगे 2-3-4-5 महीने तक, तो काफ़ी खुशी होगी। उसके बाद जब आपका दिल भर जाएगा तो आप उसी गाड़ी को बेचकर नया मॉडल ख़रीदने की कोशिश करेंगे, या उससे बेहतर की तरफ जाएंगे, या फिर आप जो है ना कोई और चीज़ खरीदने की कोशिश करेंगे। अब आपका इंटरेस्ट उस गाड़ी में से ख़त्म हो जाएगा। अब आपको उस गाड़ी को चलाकर वो खुशी जो पहले महसूस हुई थी, पहले दिन जो महसूस हुई थी खुशी, वो महसूस नहीं होगी। जब दौलत आने से किसी का इखलाक तबाह हो जाए या ख़राब होने लगे तो समझ लो कि उसका ज़वाल शुरू हो गया है। क्यों? क्योंकि इखलाक एक ऐसी चीज़ है जो, अगर आपके पास टैलेंट ना भी हो, आपके पास बेहतरीन चीज़ ना भी हो, आप जितने भी गरीब ही क्यों ना हो, लेकिन अगर आपका इखलाक अच्छा है, आप लोगों से बहुत ही अच्छे तरीके से मिलते हैं, तो आप एक ना एक दिन सक्सेस की ट्रैक पर, कामयाबी के ट्रैक पर ज़रूर चढ़ जाएंगे। लेकिन अगर आपके पास दुनिया की हर कीमती चीज़ है और एक चीज़ नहीं है, आपकी ज़ुबान मीठी नहीं है, आप खुश इखलाक नहीं है, तो लोग आपसे कतराएंगे, आपके साथ बैठने से घबराएंगे। भले आप उनको जितना नवाज दें, वो आपसे वो नवाज़शी बेशक ले लें, लेकिन वो कभी आपके हक में नहीं होंगे, वो कभी आपके फेवर में नहीं होंगे, जस्ट बिकॉज ऑफ वन थिंग
کہ آپ کا اخلاق بہترین نہیں ہے، آپ اچھے طریقے سے انہیں ٹریٹ نہیں کرتے، آپ سامنے والے کو رسپیکٹ نہیں دیتے، سخت و تلخ الفاظ کا استعمال کرنا ہی یہ شو کرتا ہے کہ آپ سامنے والے کی انسلٹ کر رہے ہیں، آپ سامنے والے کو کسی کھاتے میں نہیں ڈالتے، آپ سامنے والے کی رسپیکٹ نہیں کرتے۔ دنیا میں سب سے آسان کام نصیحت کرنا ہے اور سب سے مشکل کام اس پر عمل کرنا ہے۔ کیوں؟ دیکھیں، نصیحت کرنا یا الفاظ کا ادا کر دینا تو بہت آسان ہوتا ہے، یا کسی کو آئیڈیا دے دینا از ویری ایزی تھنگ، لیکن اس پر عمل کرنا، اس پروسیس سے گزرنا، اس پروسیس سے گزر کر یا اس پروسیس میں جتنی بھی جو پریکٹیکل ہارڈشپس ہیں، جو پریکٹیکل مشکلات ہیں، جو پریکٹیکل پرابلمس ہیں، ان کو فیس کرنا ایک بہت ہی مشکل چیز ہے، ایک بہت ہی ڈیفیکلٹ کام ہے۔ تو جو صرف نصیحتیں کرتا رہتا ہے اور خود وہ کسی لائف میں کسی سٹیج پر نہیں ہوتا، کسی مقام پر نہیں ہوتا، تو سمجھ لیں کہ اس کی نصیحتیں بیکار ہیں، یا پھر اس کے لیے لائف میں کسی بھی سٹیج پر جانا بہت مشکل تھا۔ اس نے خود ہی ان نصیحتوں پر یا ان باتوں پر کبھی عمل ہی نہیں کیا جو وہ خود دوسروں کو کرتا ہے۔ تو ایکچوئل میں نصیحت کرنا بہت آسان ہے، لیکن اس پر عمل کرنا ڈیفیکلٹ کام ہے۔ مذاق ضرور کیجئے، مگر اتنا دھیان ضرور رکھیے کہ مذاق کرنے اور مذاق اڑانے کا فرق آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ معاشرے کا بدترین انسان وہ ہے جو غریب کی غلطی پر تو شور مچاتا ہے، لیکن امیر کی غلطی پر مجرمانہ خاموشی اختیار کر لیتا ہے۔ اور ایسے معاشرے، ایسے لوگ، ایسی سوسائٹیز کبھی ترقی بھی نہیں کرتے، کیونکہ جو بیسک ہوتی ہے نا، فاؤنڈیشن ہر معاشرے کی، وہ ہمیشہ غریب کے کاندھوں پر ہوتی ہے۔ اور جب غریب کا کاندھا کانپنے لگ جائے یا پھر کمزور پڑ جائے تو اس معاشرے کی بنیادیں بھی گر جاتی ہیں، وہ معاشرہ بھی سٹیبل نہیں ہوتا، وہ معاشرہ بھی ایک لمبے عرصے تک کامیاب نہیں ہو سکتا، اس معاشرے میں خوشحالی نہیں ہوتی۔ بھلے پیسہ کچھ وقت کے لیے پیسہ ہو، وہ پیسہ بھی ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ جو فاؤنڈیشن ہے وہ کمزور ہے، جو بنانے والے ہیں، جو بیج ڈالنے والے ہیں، جو ہل کو چلا کر زمین کو ایک جو نرم کرنے والے ہیں، جب وہ کمزور پڑ جائیں، جب ان کے ساتھ انصاف نہ ہو، جب ان کو حق نہ مل رہا ہو، جب ان کی محنت کی اجرت انہیں وقت پر نہ ملتی ہو، جب ان کے ساتھ جسٹس نہ ہو، تو معاشرہ نیچے آ جاتا ہے، معاشرہ بیٹھ جاتا ہے، بالکل جیسے بلڈنگز بڑی بڑی گر جاتی ہیں نا زمین پہ، ایسے ہی معاشرہ بھی منہ کے بل گرتا ہے۔ اس لیے اپنے معاشرے میں انصاف اور غریب کا خیال ضرور رکھیں، کیونکہ وہی لوگ ہیں جو آپ کی ترقی اور کامیابی کی وجہ بن رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، سکسیس ہیز مینی فادرس۔ تو آپ کبھی بھی یہ نہ کہیے گا کہ آپ کی جو سکسیس ہے وہ صرف آپ کی محنت کی وجہ سے ہے۔ اس سکسیس میں بہت زیادہ لوگوں کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے، ان لوگوں کا بھی جو آپ کے ساتھ اچھے تھے اور ان لوگوں کا بھی جو آپ کے ساتھ برے تھے۔ کو سب سے زیادہ بہتر سمجھ لینا، یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ جھاڑو کی طرح صفائیاں دیتے ہوئے زندگی گزارنے سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ ایک بیلچہ اٹھاؤ اور ان تمام لوگوں کو اپنی لائف سے باہر نکال کے پھینک دو جو آپ کا جینا حرام کر دیتے ہیں اور who are creating mess with your life. So throw them out from your life and don't care about such people who hinder or who try to stop your way, or who try to stop the way of your success. تو ان لوگوں کو پلیز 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 اپنی زندگی سے نکال دیں جو آپ کی گروتھ کو کٹ کرتے ہیں، جو آپ کے لیے باعث بے سکونی کی وجہ بنتے ہیں، جو آپ کے لیے پریشانی کی وجہ بنتے ہیں۔ سو لیو دیم، لبریٹ دیم فرام یور لائف۔ جتنا آپ انہیں اپنی زندگی سے نکالیں گے، جتنا آپ انہیں اگنور کریں گے، آپ خود پر جتنا آپ فوکس کریں گے زیادہ، آپ اتنی ہی سکسیس کی یا کامیابی کی سیڑھیوں پر چڑھتے چلے جائیں گے۔ اوکے، نادان آدمی بالکل ایک ڈھول کی طرح ہوتا ہے، بلند آواز ہوتی ہے مگر اندر سے وہ خالی ہوتا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ صرف بولیں گے، آپ کے صرف خالی الفاظ ہوں گے، ان پر پریکٹیکلی کوئی عمل نہیں ہوگا،
آپ ان کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ نہیں کر رہے. اگر آپ کوئی پالیسی یا پھر کوئی بھی تجویز دیتے ہیں، فار ایگزامپل ہمارے جو پاکستان کی کانسٹیٹیوشن ہے اس میں فیمیلز کے لیے کافی رائٹس ہیں، بہت اچھے رائٹس ہیں، بہت جو ایک پریکٹیکل میں اگر میں کہوں، اگر ان کو ہم پریکٹیکلی امپلیمنٹ کریں تو شاید فیمیل کہاں سے کہاں پہنچ جائے. تو وہ رائٹس ایکچوئل میں صرف کانسٹیٹیوشن کی حد تک ہے اور ان کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ نہیں کیا گیا، مطلب وہ باتوں کی حد تک ہے. ان کو یہ سمجھ لیں کہ وہ صرف ایک بلند آواز ہے، ایک جو ہے نا ایک اوکے آپ نے جو ہے نا ایک کانسٹیٹیوشن میں ایک انسان کے بہت زیادہ رائٹس دے دیے، لیکن آپ پریکٹیکلی اس انسان کے حلق سے نوالا بھی نیچے نہیں جانے دیتے. تو یہ ان ریئل سوسائٹی میں ایسا ہوتا ہے. تو اس لیے کہتے ہیں کہ نادان انسان کی جو بلند آواز ہے وہ خالی ڈھول کی مانند ہے. تو جو ہمارے کانسٹیٹیوشن میں فیمیل رائٹس ہیں وہ محض کانسٹیٹیوشن کی حد تک ہے، پیس آف پیپر پر ہے، پریکٹیکلی ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے، فیمیل کو اس کی کوئی پراپر رائٹس نہیں مل رہے ہیں.